کو میری طرح انجوائے کر رہے ہوں گے. آج کی ویڈیو میں کیا بننے والا ہے؟ آج کی ویڈیو میں ہم آپ کو فوری طور پر انڈر آرم وائٹ کرنے کا طریقہ بتائیں گے. ایک ریمیڈی ہے کہ جسے آپ 15 دن استعمال کریں پھر آپ کو وائٹنگ ملے گی. یہاں ہم آپ کے ساتھ انسٹنٹ ریمیڈی شیئر کریں گے جس کے ایک ہی دفعہ کے استعمال سے آپ کی انڈر آرم فوری طور پر وائٹ ہو جائیں گی, گوری ہو جائیں گی اور صاف ستھری ہو جائیں گی, ان میں سے کسی قسم کی اسمیل بھی نہیں آئے گی. بنانا شروع کرتے ہیں, غور سے دیکھیے گا. سب سے پہلے 1 چمچ میں ہلدی کا لوں گی. اگر آپ کستوری ہلدی استعمال کریں تو پھر کیا ہی کہنے ہیں. ٹھیک ہو گیا جی. جو آپ چمچ استعمال کریں گے اسی چمچ سے آپ نے تمام چیزوں کی کوانٹٹی جو ہے وہ لینی ہے. اب 1 چمچ جو آپ نے ہلدی کا لیا ہے اسی چمچ سے 1/2 چمچ آپ نے لے لینا ہے میٹھا سوڈا. ٹھیک ہو گیا جی. دونوں کو اچھی طرح سے مکس کریں گے. جب تک میں ان کو مکس کر رہی ہوں آپ تمام فرینڈ سے ریکویسٹ ہے جو پہلی دفعہ آئے ہیں پلیز میرے چینل کو جلدی سے سبسکرائب کر لیں, اور ہاں بیل آئیکن کو دبانا نہیں بھولنا. اگر بیل آئیکن کو آپ دبائیں گے نہیں تو آپ کو نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن نہیں ملے گا. تو جیسے میں ویڈیو اپلوڈ کروں گی چینل سبسکرائب کرنے کی وجہ سے آپ کو فوری طور پہ نئی ویڈیو مل جائے گی. جب آپ کو فرمائش کرتے ہیں تو آپ کو فرمائش پوری ہونے پر ہی میسج مل پائے گا کہ آپ کی ویڈیو اپلوڈ ہو چکی. ٹھیک ہو گیا جی. دونوں چیزوں کو ہم نے اچھی طرح سے مکس کر لیا ہے. اب تیسری چیز جو ہم اس میں ملائیں گے وہ ہے گلیسرین. گلیسرین کا آپ تمام دوستوں کو پتا ہے کہ یہ میڈیکل سٹور سے بہت آسانی کے ساتھ مل جاتی ہے. ہمیں ان دونوں چیزوں کو بہت اچھے سے پہلے مکس کرنا ہے تاکہ بعد میں ہمیں کسی قسم کی کوئی ٹینشن نہیں ہو. ٹھیک ہو گیا جی. اب میں اس میں گلیسرین ملاؤں گی. 1/2 چمچ ہی آپ نے اس میں گلیسرین کا ملانا ہے, یعنی کہ میٹھے سوڈے کے ہم وزن. میٹھا سوڈا اور بیکنگ سوڈا ایک ہی چیز ہوتی ہے, بیکنگ پاؤڈر الگ چیز ہوتی ہے جو کہ کافی تیز ہوتا ہے, وہ سکن پر استعمال نہیں کیا جاتا. اب یہ 3 چیزیں ہوگی. اب ان تینوں چیزوں کو ہم مکس کریں گے. اس کے ساتھ ہی آپ دوستوں کو بتاتے چلوں کہ برائے مہربانی ویڈیو کو کمپلیٹ سنا کریں تاکہ آپ کو آپ کے سوالوں کا جواب ویڈیو کے اندر ہی مل جائے. لاسٹ میں ہم اس میں ملائیں گے شہد. یہ بھی ہم نے 1/2 چمچ پہلے ملانا ہے. ان کیس یہ بہت زیادہ تھک بنتا ہے جو آپ کو اپلائی کرنے میں پرابلم ہو تو ہم اس میں اور شہد ملا لیں گے. آپ نے اس لیے اسے احتیاط کے ساتھ جو ہے وہ شامل کرنا ہے. اب ان چاروں چیزوں کو اچھی طرح سے مکس کرنے کے بعد لاسٹ میں اس میں 1/2 لیمو کا رس ملاؤں گی. ان کیس آپ کی سکن ضرورت سے زیادہ سینسٹیو ہے. ضرورت سے زیادہ سینسٹیو مطلب کہ آپ کو کچھ بھی بالکل بھی لیمن سوٹ نہیں کرتا تو آپ اس کو سکپ کریں. ادروائز میرا آپ تمام کو مشورہ ہے کہ اس کے ایڈ کرنے سے ہی آپ کو انسٹنٹ ریزلٹ مل پائے گا. ٹھیک ہو گیا. تمام انگریڈینٹس یہی تھے اور یہ تمام آپ کو گھر کے اندر آسانی سے اویلیبل ہوں گے. اب تمام چیزوں کو اچھی طرح سے مکس کر کے یکجا کر لینا ہے ہمیں, اور یہ آپ کی کریم جو ہے وہ ریڈی ہو گئی ہے. آپ کو ساتھ ہی میں بتاتی چلوں کہ یہ تھوڑی ٹھیک ہے, میں اس میں تھوڑا سا شہد اور ملاؤں گی. جب تک میں اس میں شہد اور شامل کرتی ہوں آپ کو بتاتی چلوں کہ اس کو سٹور کیسے کرنا ہے. آپ اس کو رکھ سکتے ہیں 20 سے 25 دن فریج کے اندر. آسانی کے ساتھ یہ اتنی دیر سیو رہ پائے گی. تو آپ نے اس کے بعد چلتے ہیں کہ اس کو استعمال کس طرح سے کرنا ہے. ایئر ٹائٹ کنٹینر میں کوئی ڈبی کریم کی خالی پڑی اس کو اچھی طرح سے واش کر لیں, اچھی طرح سے سکھانا ہے, ادروائز یہ خراب ہو جائے گی. اس میں اس کو اچھے سے بند کر کے محفوظ کر لیجیے, فریج میں رکھ لیں یا فریج کے باہر رکھ لیجیے. اب اس کو استعمال کس طرح سے کرنا ہے ہم اس طرف آ جاتے ہیں. سب سے پہلے تو یہ بتاتے چلیں کہ اس کو بوائز بھی استعمال کر سکتے ہیں, اس سے کوئی نقصان نہیں ہوگا. اب آپ نے اپنے انڈر آرم پہ یا کوئی بھی ایلبو لے لیجئے یا کہ آپ کے ڈارک نکلز ہیں کسی بھی ڈارک ایریا پر, لیکن چہرے پر بالکل بھی نہیں, چہرے پر بالکل اپلائی نہیں کرنا کیونکہ ہم نے اس میں سوڈا زیادہ کوانٹٹی میں ملایا ہے جو چہرے کے لیے بالکل ٹھیک نہیں ہے کیونکہ چہرے کی اسکن زیادہ سینسٹیو ہوتی ہے. آپ نے اس طریقے سے اس کو اپنے انڈر آرم پہ اپلائی کر لینا ہے یا کوئی بھی ڈارک ایریا ہے, تو اس کے بعد آپ نے اس کو 20 منٹ چھوڑ دینا ہے. 20 منٹ کے بعد سمپلی آپ نے اس کو واش کر دینا ہے اینڈ دیٹس اٹ. اتنی ہی بات تھی.
بیس منٹ کے بعد جب آپ اس کا انسٹنٹ ریزلٹ دیکھیں گے تو آپ کو ان شاء اللہ تعالیٰ بہت اچھا لگے گا. اینڈ آئی ایم شیور کہ جب آپ لوگوں کو ریزلٹ ملے گا آپ اسے ضرور شیئر کریں گے اور ریزلٹ کو میرے ساتھ بھی شیئر کریے گا. اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے, ایک لائک تو بنتا ہے نا, اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے. تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے.